इन शुहदा को जो हमारे सामने एक कंटेनर में पड़े हैं, मैं उनको खराज अकीदत पेश करता हूँ और उनके लवाहिकीन को सलाम पेश करता हूँ, जिन पे आए रोज दबाव डाला जा रहा है कि अपने शुहदा को तदबीन करो, लेकिन उन्होंने पश्तून कौम के लिए, इस वतन के आजादी के लिए उन्होंने ये कुर्बानी दी, जिसके जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। मेरे अजीज दोस्तों, मैंने कुरान करीम की आयत का एक टुकड़ा आपके सामने तिलावत की। रब कायनात फरमाते हैं, फस्तकिम कमा उमिरता। जनाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खिताब है। ये सूरत हूद की एक आयत है जिसमें ये वो सूरत है, जब ये सूरत नाज़िल हुई तो जनाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, आपके दाढ़ी में सफेद बाल पैदा हो गए, तो आपने फरमाया कि मुझे सूरत हूद ने बुरा कर दिया, और सूरत हूद में इस आयत ने मुझे बुरा कर दिया, जिसमें अल्लाह ने मुझे फरमाया फस्तकिम कमा उमिरता। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस्तिकामत अख्तियार करो, जिस तरीके से तुम्हें हुक्म दिया गया है उस तरीके पे इस्तिकामत अख्तियार कर लो। मेरे अजीज दोस्तों, बात इस्तिकामत की है। हम यहाँ पर बैठे हैं, हमने आहद व पैमान किया है कि हम इस धरने में इसलिए शरीक हुए हैं कि हमारे वतन में आज जो कुछ हो रहा है उसको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। आज जो जनाजे आ रहे हैं, आज जो हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, आज हमारे इलाकों पे कब्जा किया जा रहा है, ये मजीद हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ये हमारे बर्दाश्त के नहीं है। मेरे अजीज दोस्तों, ये दुनिया में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो अपने आवाम को, अपनी कौम को वो कत्ल कर रहे हैं। दुनिया में इसका मिसाल कहीं पर नहीं मिलता है। दुनिया का ये उसूल हुआ करता है कि ममलकतें वो अपने आवाम को सहूलतें देते हैं, वो शब रोज ये मेहनत करते हैं कि मेरे मुल्क में बसने वाले आवाम को किस तरीके पे मैं सहूलियत मुयस्सर कर सकूं, लेकिन हमारे आवाम और फिर वो फोर्सेस जिसको हम टैक्स अदा करके उनके अखराजात बर्दाश्त कर रहे हैं, उनको सहूलतें दे रहे हैं, उनको हमने गाड़ियां दी है, उनको हमने असलाह फराहम किया, उनको हमने मुख्तलिफ मराहत दिए हैं, लेकिन वो मराहत इसलिए नहीं थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जब पाकिस्तान को बनाया तो इसलिए नहीं बनाया था कि यहाँ पर फोर्सेस अपने आवाम को निशाना बनाएंगे, यहाँ पर फोर्सेस अपने आबा अजदाद के जद्दी पुश्तियों से जिन जमीन पर रह रहा है उस जमीन को कब्जा करेंगे, इसलिए कतान नहीं बनाया। मैं समझता हूँ कि इस वक्त इस हुक्मरान की जो पॉलिसी है वो अगराज और मकासद पाकिस्तान के खिलाफ है, ये पाकिस्तान के बुनियादी मकासद के खिलाफ है, ये पाकिस्तान के आईन और कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आज इस धरने के जो मुतालबात है वो तो बहुत झूठी मुतालबात हैं। अगर ये मुतालबात भी
بلوچستان کی حکومت یا پاکستان کی حکومت یہ پورا نہ کریں تو پھر اس سے واضح ہو جائے گا کہ اب ہمارے لیے اس ملک میں رہنے کی گنجائش نہیں ہے. وہ ہمیں نہیں چھوڑ رہے ہیں کہ ہم اس دھرتی پہ رہیں. میرے عزیز دوستو، میں آج بلوچستان کے عوام سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اٹھیں، اپنے حق کے لیے اٹھیں، آواز بلند کریں. ہمارا یہ مطالبہ نہیں ہے کہ ہم آپ کے ہاتھوں میں اسلحہ دے کر کے آپ کو لڑانا چاہتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں قومیں اپنے آزادی اسلحے کے ذریعے سے حاصل نہیں کر سکتے ہیں. وہ اپنا مقدمہ زبان سے لڑائیں، وہ اپنا مقدمہ اتحاد سے لڑائیں، وہ اپنا مقدمہ احتجاج سے لڑائیں، وہ اپنا مقدمہ عوام کی طاقت سے لڑائیں. یہ چند لوگوں کے مطالبات نہیں ہیں، یہ پورے پشتون قوم کے مطالبات ہیں. یہ مطالبات یہاں سے لے کر کے مساخیل تک، یہاں سے لے کر کے ہرنائی اور دکھی کے آخری حصے تک ان کے عوام کے مطالبات ہیں. میں حکومت سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے فورسز وہ 100% ناکام ہے بلوچستان کے امن و امان قائم کرنے میں. ہمارے فورسز ڈرے ہوئے ہیں، ہمارے فورسز مسلح لوگوں کے ہاتھوں یرغمال بنے ہوئے ہیں. آپ بلوچستان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ پہلے آپ نے بارڈرز بند کر دیے، ان پہ روزگار کا خاتمہ کیا. چاہیے تو یہ تھا کہ آپ بلوچستان کو روزگار فراہم کرتے، بلوچستان کو رقبے کی بنیاد پہ حقوق دیتے. چاہیے تو یہ تھا کہ آپ ہمارے نوجوانوں کو ملازمتیں عطا کرتے، لیکن آپ نے بارڈروں کو بند کر دیا اور ہمارے روزگار کو آپ نے ختم کر دیا. اب روزگار کے ختم ہونے کے بعد آج آپ ان کو قتل کر رہے ہیں. ہم جینے کا بھیک مانگ رہے ہیں، ہم اپنے دھرتی پر جینے کا بھیک مانگ رہے ہیں. آپ ہمارے معدنیات کو جناب ٹرمپ صاحب کے حوالے کر رہے ہیں، چین کے حوالے کر رہے ہیں، ترکیے کے حوالے کر رہے ہیں، عرب امارات کے حوالے کر رہے ہیں. کرو، لیکن پشتون ملت کے ساتھ بیٹھ کر کے ان کے مشاورت سے معاہدے کرو، ان کے مشاورت سے فیصلے کرو. راتوں رات آپ لوگوں کو لا کر کے، صوبے سے باہر لوگوں کو لا کر کے ہمارے معدنیات اور ہمارے زمینوں کو، ہمارے پہاڑوں کو الاٹ کر رہے ہیں. خدا کی قسم یہ تمنا تمہاری پوری نہیں ہوگی. آپ لاکھ کوشش کر لیں لیکن یہ تمنا تمہاری پوری نہیں ہوگی. اگر ہم نے اپنے وقت میں اپنی زندگی میں حاصل نہیں کیا، ہمارے بچے اس کے لیے لڑیں گے، ہمارے عورتیں اور مائیں اس کے لیے لڑیں گے. کیا آپ لڑنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں؟ آواز آپ کو بہت کمزور آ رہا ہے. چاہیے تو یہ تھا کہ آپ کی آواز اسلام آباد تک پہنچنا چاہیے. اسلام آباد کے ٹھنڈے ہواؤں میں ایئر کنڈیشنوں میں بیٹھ کر کے ہمارے معدنیات کے سودا کرنے والے، ہمارے پہاڑوں کے سودا کرنے والے، سن لو، پشتون قوم جاگ چکی ہے اور وہ اپنے حق لینے کے لیے تیار ہے. وہ کسی کو اپنی زمین دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف ایک عارضی مسئلہ آپ نے سمجھے، یہ ایک مستقل مسئلہ ہے، یہ ایک مستقل مسئلہ ہے. اس پہ ہمیں متحد ہونا پڑے گا. جیسے آج آپ کے سامنے بلوچستان کی تمام جماعتیں وہ متحد ہیں اور انشاءاللہ متحد رہیں گے اور ہم اپنے صوبے کے اور اپنے وطن کے حقوق لے کر انشاءاللہ رہیں گے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.